أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين سورة آل عمران آیت نمبر 133 34 35 اور 36 اللہ رب العزت کا ان لوگوں پر بہت ہی بڑا احسان ہے جن کے دلوں میں اللہ رب العزت نے یہ جذبہ رکھا ہے کہ اگر ان سے کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو وہ اس غلطی پر اصرار نہیں کرتے اس غلطی کو بار بار نہیں دہراتے اس غلطی پر جم نہیں جاتے بلکہ جیسے ہی اپنے اس فعل کے غلط ہونے کا احساس ہوتا ہے وہ فوراً اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں توبہ تائب ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیتے ہیں اور اللہ وہ غفور الرحیم ذات ہے کہ توبہ کرنے والے کی توبہ کو قبول کرتا ہے جب تک کہ کسی کی سانسیں آخری چکروں میں نہ ہوں آخری دم اور جب تک کہ سورج مغرب سے طلوع نہ ہو جائے قیامت کے دن تک اور موت کی آخری گھڑیوں تک اللہ رب العزت گناہگاروں کی توبہ قبول کرتا رہتا ہے
اور گناہ چھوٹا ہو یا بڑا، اللہ کے یہاں کوئی حیثیت نہیں ہے، جس گناہ کو وہ چاہے معاف کر سکتا ہے۔ شرک کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ میں معاف نہیں کروں گا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اللہ نے فرمایا بے شک اللہ شرک معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ جو گناہ بھی ہے وہ معاف کر دے۔ ہم بے شمار گناہ کرتے ہیں، روزانہ گناہ کرتے ہیں، لیکن گناہ سے توبہ کی طرف ہماری کبھی توجہ نہیں جاتی کہ گناہ ہو گیا ہے، غلطی ہو گئی، بتقاضہ بشریت خطا ہو گئی، اب اس خطا سے ہم توبہ کر لیں، اس طرف توجہ ہی نہیں جاتی۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم گناہ کو گناہ سمجھتے ہی نہیں۔ ہمارے معاشرے میں گناہ کی اس قدر مقدار بڑھ چکی ہے اور گناہ کے بارے میں اتنی لاپرواہی ہو چکی ہے کہ ہم گناہ کو گناہ سمجھتے نہیں، تو توبہ کیا کریں گے؟ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے ایک مثال دے کر بہت اچھے طریقے سے ہمیں سمجھایا۔ وہ فرماتے ہیں کہ مومن اپنے گناہوں کو اس طرح سمجھتا ہے کہ میرے سر پر پہاڑ ہے جو ابھی گر جائے گا اور مجھے مسل کے رکھ دے گا، لیکن فاسق اور فاجر گناہ پہ گناہ کیا چلے جائے گا، گناہ پہ گناہ کیے چلا جائے گا، لیکن گناہوں کو کیا حیثیت دے گا؟ ایسے جیسے ناک پہ مکھی بیٹھی اور اس نے ایسے کر دیا۔ گناہوں کے پہاڑ ہیں لیکن مکھی کے برابر ان کو حیثیت نہیں دیتا، اور مومن کے گناہ کبھی کبھی ہوتے ہیں لیکن اسے اپنے گناہ پہاڑ لگتے ہیں، وہ جیسے ہی گناہ کرتا ہے فوراً اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، اللہ سے توبہ طائب ہو جاتا ہے۔ اور گناہوں سے توبہ کرنا، اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں انبیاء کرام کا تذکرہ کیا اور فرمایا کہ میرے بندے آدم علیہ السلام، ہمارے جد امجد انسانوں کے باپ حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ، ان کی بیوی حضرت حوا علیہ السلام، ان سے گناہ ہوا، غلطی ہوئی، اللہ رب العزت نے دانا کھانے سے منع کیا تھا، منع نہیں ہو سکے، شیطان نے قسمیں کھا کر بہکا دیا اور غلطی پہ لگا دیا، غلطی ہو گئی تو کیا وہ اس غلطی پر اڑے رہے؟ فوراً توبہ طائب ہو گئے، غلطی کا احساس ہو گیا، توبہ طائب ہو گئے، اور ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ فوراً دونوں نے دعا مانگی، اے اللہ ہم نے اپنے آپ پر ظلم کر لیا، ہم سے غلطی ہو گئی، ہم سے گناہ ہو گیا، وان لم تغفر لنا وترحمنا، اگر تو نے ہمیں بخشا نہ، تو نے ہم پر رحم نہ کیا، لنکونن من الخاسرین، تو ہم خسارہ پانے والے، نقصان اٹھانے والے ہو جائیں گے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ان کا تذکرہ کیا کہ غلطی ہوئی، خطا ہوئی، فوراً توبہ کر۔ اور مومنوں کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالعموم انبیاء سے ہٹ کر مومنوں کے بارے میں فرمایا، کل بنی آدم خطا، تمام بنی آدم خطا کار ہیں، تمام بنی آدم خطا کار ہیں، وخیر الخطائین التوابون، اور بہترین خطا کار وہ ہیں کہ ادھر خطا ہوئی ادھر توبہ کر لیں۔ خطا ہو جانا بنی آدم سے کوئی بعید نہیں ہے، کیونکہ ہمارے بابا سے خطا ہو گئی، حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا، نسیہ آدم و نسیت ذریته، آدم علیہ السلام بھول گئے، غلطی کر بیٹھے، ان کی ذریت، ان کی اولاد، قیامت تک آنے والے انسان غلطی کرتے رہیں گے، لیکن خیر الخطائین التوابون، بہترین غلطی کرنے والے، بہترین خطا کار وہ ہیں جو توبہ کر لیں۔ اور اگر کوئی توبہ نہ کرے، گناہ پہ گناہ کیے چلا جائے، انبیاء کی دعوت کا انکار کرتا جائے، قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ بھی ذکر فرمایا ہے کہ ان کی قوم نے توبہ نہیں کی۔ سورہ نوح میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے، آیت نمبر 5, 7, 5, 6 اور 7 میں، قال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا،
اے اللہ میں نے اپنی قوم کو دن کو پکارا، رات کو پکارا، شب و روز میں نے ان کو دعوت دینے میں پوری محنت کی، فلم یزدہم دعائی الا فرارا، لیکن میری دعوت سے یہ میرے قریب نہیں آئے، میرے مجھ سے یہ دور ہی بھاگتے چلے گئے۔ وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ، میں نے جب جب انہیں بلایا، انہیں کہا کہ آؤ اللہ سے توبہ کر لو، اللہ سے معافی مانگ لو، میں تمہارے لیے اللہ سے مغفرت طلب کرتا ہوں، جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ، انہوں نے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ٹھونس لیں، وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ، اپنے آپ کو کپڑوں میں لپیٹ کر جیسے کہ کوئی منہ چھپا کے نکل جاتا ہے، کانوں میں انگلیاں ٹھونس لی، منہ چھپا کے نکلنے کا رویہ اختیار کر لیا، وَأَصَرُّوا، اور گناہ پر اصرار کیا۔ یہ اصرار ہی گناہ کا تکرار اور بار بار گناہ کرتے جانا اور اس پر بزد ہو جانا، یہی سب سے بڑی بیماری ہے۔ گناہ تو ہو جاتا ہے لیکن گناہ سے پلٹ آئیں، اللہ کی طرف رجوع کر لیں، توبہ طائب ہو جائیں، لیکن انہوں نے وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اِسْتِكْبَارًا، انہوں نے اصرار بھی کیا، گناہ پر بزد بھی ہو گئے، اور ساتھ ہی انہوں نے تکبر اختیار کیا، اور پھر اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ قرآن کریم میں نتیجہ بھی موجود ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے دعا فرما دی، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے میرے رب، روئے زمین پر کافروں کا ایک گھر بھی نہیں بچنا چاہیے۔ اللہ رب العزت نے طوفان بھیجا، پورے کا پورا علاقہ زیر آب آ گیا، اور بیٹے نے بھاگنے کی کوشش کی، واقعہ آپ کے سامنے ہے، پہاڑ پہ چڑھتے ہوئے کہتا ہے کہ تمہاری کشتی وشتی مجھے نہیں چاہیے، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، یہ مجھے اس طوفان سے بچا لے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ بیٹا، آج جس کو اللہ بچائے صرف وہ بچے گا، جو میری کشتی میں آ جائے اللہ کے حکم سے وہ بچ پائے گا، دوسرا کوئی انسان بچ نہیں پائے گا۔ گویا کہ اگر گناہ ہو جائے اور آدمی اس پر مصر بھی ہو جائے، تو پھر وہ گناہ چاہے چھوٹے چھوٹے کیوں نہ ہو، گناہ چاہے چھوٹے چھوٹے کیوں نہ ہو، وہ چھوٹے نہیں رہتے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ اور غالباً حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما، ان کا قول ہے، لا صغیرہ مع الاصرار، اگر مسلسل کرتے جائیں تکرار کے ساتھ، گناہ کرنے پر بزد ہو جائیں، کوئی گناہ صغیرہ نہیں رہتا، ولا کبیرہ مع الاستغفار، اور اگر توبہ استغفار کر رویہ اپنا لیں تو کوئی کبیرہ گناہ نہیں رہتا۔ گناہ کبیرہ ہو گیا، اللہ سے توبہ طائب ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا، اور گناہ صغیرہ ہے اور کرتے ہی چلے جائیں، ایک قطرے سے ہی تو دریا بنتا ہے نا، قطرہ قطرہ میشود دریا، قطرہ اکٹھا ہوتا جائے تو دریا بن جاتا ہے، کنکریاں اکٹھی ہو جائیں تو پہاڑ بن جاتا ہے۔ یہی معاملہ ہمارے گناہوں کا بھی ہے کہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہوتی جائیں ہوتی جائیں تو وہ پہاڑ بن جائیں گے۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو اللہ رب العزت توبہ کی توفیق دے دیتا ہے، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو اللہ رب العزت ایمان سے محبت کرنے کی توفیق دے دیتا ہے، کہ ہم ایمان لائے ہیں، اب ایمان سے محبت کریں، ایمان کو قائم رکھیں، ایمان کو بڑھائیں، نہ کہ گناہوں کے نتیجہ میں ایمان کو کم کریں۔ اور ایمان کے ساتھ محبت اللہ رب العزت نے ہمارے لیے ایک نعمت قرار دی، اور سورۃ الحجرات میں اللہ رب العزت نے آیت نمبر 7 اور 8 میں فرمایا، ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم، اللہ نے تمہاری طرف ایمان کے لیے محبت تمہیں عطا فرما دی، اور اسے تمہارے دلوں کے طرف مزین کر دیا، تمہارے دلوں میں ایمان کو مزین کر کے بنا دیا، وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان، اور کفر، فسق و فجور اور نافرمانیوں کو تمہارے دلوں میں برا بنا دیا، تاکہ تم گناہ، نافرمانی اور کفر کے قریب نہ جاؤ، اس کے برعکس نیکی اور ایمان کو تمہارے دلوں میں بھر دیا۔ اور ساتھ ہی اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اولئک ہم الراشدون، یہی لوگ ہیں جو صاحب رشد و ہدایت ہیں، یہی لوگ اصل ہدایت پر ہیں،
فضلا من اللہ و نعما واللہ علیم حکیم، اللہ رب العزت کا یہ فضل ہے اور یہ نعمت ہے اور اللہ علیم و حکیم ہے۔ یہ اللہ کی نعمت ہے کہ کسی کے دل میں ایمان کی محبت ڈال دے، اور یہ اللہ کی نعمت ہے کہ کسی کے دل سے دل میں گناہوں کی، کفر کی، فسق و فجور کی نفرت پیدا کر دے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں وہ لوگ جو گناہ کر بیٹھیں اور جلدی ہی توبہ کر لیں ان لوگوں کی تعریف بیان کرتے ہوئے جو میں نے شروع میں آیات پڑھی ہیں۔ سورہ آل عمران میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَرَحْمَةٍ، سارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنہ، اے لوگو اپنے رب کی مغفرت اور جنت کی طرف بھاگ کر آ جاؤ۔ اگر گناہ پہ گناہ کرتے چلے جائیں تو اپنے دل میں بھی تو آدمی کو کچھ امیدیں ہوتی ہیں نا کہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں، کیا کیے جا رہا ہوں۔ اگر جنت کی طلب ہے گناہوں کو چھوڑنا ہوگا، نیکیوں کی طرف بڑھنا ہوگا۔ سارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنہ، اپنے رب کی بخشش، اپنے رب کی جنت، اس کی طرف بھاگے چلے آؤ، یعنی گناہوں کو چھوڑ دو، نیکیاں اختیار کرو، اور اگر گناہ ہو جائے تو اس پہ اصرار نہ کرو بلکہ فوراً توبہ تائب ہو جاؤ۔ جنت کتنی؟ ارضہ السماوات والارض، جس کی چوڑائی اتنی ہے، جس جنت کی وسعت اتنی ہے کہ جتنی زمین و آسمان کی، صرف پوری زمین و آسمان کی وسعتیں ہیں، اتنا صرف اس کا عرض ہے، اتنی اس کی چوڑائی ہے۔ لمبائی کا اندازہ آپ کر لیں، عموماً طول اور عرض برابر نہیں بلکہ لمبائی، طول جو ہے وہ لمبائی زیادہ ہوتی ہے، عرض چھوٹا ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ زمین و آسمان کے برابر جنت کی صرف چوڑائی ہے، اور لمبائی کتنی؟ اس کھلی وسیع جنت کی طرف آ جاؤ۔ عدت للمتقین، یہ جنت اہل تقویٰ کے لیے تیار کی گئی ہے۔ وہ اہل تقویٰ کون سے؟ الذین ینفقون فی السراء والضراء، وہ لوگ جو تنگی میں، ترشی میں اور خوشحالی میں، فراخی میں، ہر حال میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ والکاظمین الغیظ، اگر کسی پہ غصہ آ جائے تو غصہ پی جاتے ہیں، غصہ نکال نہیں لیتے، غصہ نکال لیا اور بعد میں کہا کہ جاؤ میں نے معاف کر دیا، غصہ پی جاتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں۔ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، پھر لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ اور اللہ رب العزت نے فرمایا واللہ یحب المحسنین، احسان کرنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے۔ والذین اذا فعلوا فاحشا، اور یہ جنت ان کے لیے ہے، ان متقیوں کے لیے ہے، اذا فعلوا فاحشۃ، اگر وہ کوئی غلطی کر بیٹھیں، او ظلموا انفسہم، یا اپنے آپ پر ظلم کر بیٹھیں، یعنی گناہ اپنے آپ پر ظلم، اللہ کے ساتھ شرک کرنا ظلم، اگر کوئی گناہ کر بیٹھیں، فحاشی کر بیٹھیں، کوئی دوسرا گناہ کر بیٹھیں، ذکر اللہ، فوراً اللہ کو یاد کرنے لگ جاتے ہیں، فاستغفروا لذنوبہم، اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، مغفرت طلب کرتے ہیں۔ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ، اللہ کے سوا گناہوں کو معاف کرنے والا اور کون ہے؟ کوئی نہیں جو اللہ کے سوا گناہوں کو معاف کرے۔ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا، جو ان سے ہو گیا اس پر اصرار نہیں کرتے، اس پر تکرار نہیں کرتے کہ وہی کرتے جائیں اور بار بار کرتے جائیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس بات سے بار بار منع کیا کہ گناہ ہو جائے کوئی بات نہیں، اصرار نہ کرو، گناہ پہ جم نہ جاؤ، گناہ پہ پکے نہ ہو جاؤ۔ وَهُمْ يَعْلَمُونَ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، جیسے ہی انہیں پتہ چل جائے کہ یہ گناہ ہے اور ہم سے گناہ ہو گیا، وہ اس پر اصرار نہیں کرتے بلکہ اللہ سے معافی مانگ لیتے ہیں۔ اُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ مَغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ، یہ وہ لوگ ہیں جن کی جزا اللہ رب العزت نے جن کے لیے آخرت میں بخشش رکھی ہے۔ وَجَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور اللہ نے ان جنتوں کا وعدہ کیا ہے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، خالدین فیہا، جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، کبھی ان جنتوں سے نکالے نہیں جائیں گے۔ وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، اور بہترین اجر ہے عمل کرنے والوں کے۔ توبہ، اللہ رب العزت ہر شخص کی توبہ قبول کرتا ہے، وہ تواب ہے،
رحیم ہے، غفور ہے، غفار ہے، اس نے تو بڑا مشہور و معروف واقعہ ہے کہ 100 قتل کرنے والے کو بھی معاف کر دیا. 100 قتل کر کے آدمی اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے اور ایک آدمی کے پاس جا کے کہتا ہے، یہاں میں یقین کے ساتھ جانے کہ میں نے کئی بار اس حدیث کا تکرار سے مطالعہ کر کے کوشش کی کہ کہیں جو لوگ بات کہتے ہیں وہ صحیح ہو، میں غلط ہوں. کہتے ہیں جی پہلے وہ کسی عالم کے پاس گیا اور عالم نے کہا کہ تیری کوئی توبہ نہیں، اور اسے اس نے قتل کر دیا. پھر وہ کسی عارف کے پاس گیا، صوفی کے پاس گیا، جبکہ تصوف کا اسلام میں کوئی تصور تک نہیں ہے. ترجمہ کرنے والوں نے اپنی مرضی سے حدیث رسول صحیح بخاری مسلم میں تصور کو سر رکھا. وہ سب سے پہلے وہ صوفی کے پاس گیا تھا، بالکل پورے مفہوم کو الٹ کر رکھ دیا ہوا ہے. صوفی کے پاس گیا، راہب کے پاس گیا، راہب جو الگ سے کٹیا بنا کے کہیں بیٹھا ہوا ہے، اس سے پوچھا کہ کیا میری توبہ ہے؟ تو صوفی صاحب نے کہا تھا کہ تیری کوئی توبہ نہیں، 199 قتل، اتنے قتل کر کے اب تم توبہ کی بات کر رہے. اس کا ہاتھ بیٹھا ہوا تھا قتل پہ، اس کے صاف کر دیا، کہا کہ اگر میری توبہ نہیں تو تیری بھی کوئی ضرورت نہیں ہے، اٹھا دی. اللہ رب العزت نے اس کے دل میں اب ایمان جگا رکھا ہے، رجوع کر لیا، توبہ کا پورے کا پورا جذبہ دل میں جاگزی ہے. آگے دوسری جگہ ایک عالم صاحب علم کے پاس گیا اور اس سے پوچھا کہ کیا میری توبہ ہے؟ تو اس عالم نے کہا کہ اللہ کا دروازہ کھلا ہے، وہ تواب ہے، وہ رحیم ہے، وہ رحم کرنے والا، توبہ کو قبول کرنے والا ہے، تیری توبہ قبول کیوں نہیں ہوگی؟ لیکن اتنا کرو کہ اپنے اس علاقے کے جس علاقے میں تم رہ رہے ہو اس علاقے کو چھوڑ دو، اس علاقے سے نکلو، کسی دوسرے فلاں علاقے کی طرف چلے جاؤ، راستے میں موت واقع ہو گئی. واقعہ تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے موجود ہے. جس وقت راستے میں ابھی جا ہی رہا ہے تو موت آ گئی، موت کا فرشتہ آ گیا، جان قبض کر لی، اور روح لے جانے والے فرشتے دونوں پارٹیاں آ گئیں، جنت میں لے جانے والے بھی آ گئے اور دوسری طرف والے بھی آ گئے. وہ کہہ رہے ہیں ہمارا ہے، وہ کہہ رہے نہیں ہمارا ہے. اور فیصلہ یہ ہوا کہ دونوں طرف سے زمین ناپ لیتے ہیں، یہ آدمی یہاں پڑا ہے، اگر جہاں سے چلا ہے وہ زیادہ مسافت ہے، اور جہاں جا رہا تھا وہ قریب ہے تو جنت والے لے جائیں، اور اگر پچھلا گاؤں ہی ابھی قریب ہے تو پھر جہنم والے لے جائیں. اللہ رب العزت نے اسی صحیح حدیث میں یہ کلمات موجود ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس زمین کو حکم دیا کہ تو ذرا لمبی ہو جا، اور اس زمین کو حکم دیا جس طرح وہ جا رہا تھا کہ تو ذرا سکڑ جا، تنگ ہو جا، تاکہ جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے اس کے مطابق بھی یہ اہل جنت میں سے ہو جائے، کیونکہ اللہ رب العزت نے اس کی توبہ کو قبول کر رکھا تھا. اللہ رب العزت 100 آدمی کے قاتل کو کی توبہ کو قبول کر سکتا ہے تو دوسرے گناہ. ہم تو الحمدللہ ایک بھی قتل نہیں کیے، انشاءاللہ العزیز امید ہے کہ ہم میں سے کوئی شخص قاتل ظالم نہیں ہوگا. اللہ رب العزت نے ہمیں شرک سے محفوظ رکھا ہوا ہے، مانگتے ہیں تو صرف اس سے، عبادت کرتے ہیں تو صرف اس کی، مسجد میں بھی یہی بات ہے اور باہر بھی یہی بات ہے، یہ ہے یعنی پکی بات. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ صرف تیری بات کرتے ہیں اور صرف تجھ سے مانگتے ہیں. ہم نے نہ کبھی مزاروں کی خاک چھانی ہے، نہ درباروں پہ جا کے سر رگڑے ہیں، نہ کسی غیر اللہ کی دہلیز پہ سجدہ کیا ہے، مانگتے ہیں صرف اللہ سے اور وہ دے رہا ہے الحمدللہ. اللہ نے شرک سے بچایا ہوا ہے، قتل سے، بڑے بڑے گناہوں سے اللہ نے محفوظ رکھا ہوا ہے. اب ضرورت صرف چھوٹے سے جھٹکے کی ہے کہ ہمارے دل میں جو ایک عقدہ بنا ہوا ہے نا، یہ معمولی بات، کوئی بھی گناہ کیا اور کہا کہ یہ اس گرہ کو کھول دیجیے، صرف ایک جست لگائیے، یہ گرہ جب کھل گئی گناہ ہمیں گناہ نظر آنے لگا، اور اللہ رب العزت نے ہم پر رحم فرما دیا اور توبہ کا دروازہ ہمارے لیے کھول دیا، تو انشاءاللہ العزیز ہماری حالت بدل جائے گی، ہمیں گناہ گناہ نظر آنے لگیں گے، اور پھر ہم گناہ پہ جب اصرار نہیں کریں گے تو انشاءاللہ العزیز یہ گناہ ہمارے لیے
بہت، جیسے حضرت ابن مسعود نے فرمایا کہ یہ پہاڑ کی شکل اختیار کر جائیں گے. شیطان آتا ہے انسان کے پاس، آگے کہتا ہے کہ یہ معمولی بات ہے، وہ تو چاہتا ہے کہ کوئی بھی کام ہو معمولی ہی رہے. اور اللہ رب العزت نے اس کی ان حرکتوں کے بارے میں فرمایا افمن زین لہ سوء عملہ فرآہ حسنا، جس کا برا عمل بھی اس کے لیے اچھا لگنے لگے، فان اللہ یضل من یشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے راہ راست سے بھٹکاتا ہے، ویہدی من یشاء، جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. جب آدمی یہ دیکھنے لگے کہ یہ گناہ گناہ نہیں، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں، ساری دنیا کر رہی ہے، ہر گھر میں یہ ہیں، ہر گھر میں وہ ہیں، تو یہ کب؟ سورۃ الانعام آیت نمبر 43 میں اللہ رب العزت فرمایا ولکن قست قلوبہم، ان کے دل سخت ہو چکے ہیں، ان کے دلوں میں سختی آ چکی ہے. وزین لہم الشیطان ما کانوا یعملون، اور وہ جو بھی عمل کر رہے ہیں اللہ نے ان کے اعمال کو ان کے سامنے مزین کر کے رکھ دیا ہوا. اب ہمارے روزمرہ گناہوں کی چھوٹی سی لسٹ جلدی جلدی میں آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. نماز کے تارک مسلمان کتنے ہیں؟ کوئی شمار ہی نہیں ہے. نماز بالکل چکھتے تک نہیں، پڑھتے تک نہیں، مسجد نہیں، سال سال بھر مسجد نہیں دیکھتے. پچھلے دنوں ایک صاحب بات کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ جمعے کی نماز، ہمارے ایک بھائی ہیں جمعے کی نماز پابندی سے پڑھتے. اب جمعے کی نماز ہی نازل ہوئی، یعنی پورے 8-7 دنوں میں ایک ہی نماز ان پہ فرض کی گئی، امت اسلامی سے یہ صاحب باہر ہو گئے. کوئی ہیں وہ صرف عید کی نماز پڑھتے ہیں، کوئی مارے پھنسے ہوئے کہیں ہوں تو وہ نماز پڑھ لیتے. نمازیوں کی اقسام بھی میں نے کئی مرتبہ ذکر کی ہیں، کوئی 61 کے نمازی، کوئی 360 کے نمازی، کوئی 68 کے نمازی، کوئی 68 کے نمازی، کوئی صرف جنازہ پڑھتے ہیں، کوئی 360 دن کے بعد عید پڑھتے ہیں، کوئی 61 میں پھنسے پھنسائے سارے لوگ مسجد کی طرف چل دیے، اب مجبوری ہے، کہیں اور راستہ ہی نہیں ہے، یہ بھی چلے گئے، اور کچھ ہیں 68 کے نمازی جو 5 وقت نماز پڑھتے ہیں. کتنی دنیا بے نماز، اور کتنے نمازی ایسے ہیں کہ انہیں نماز کی پرواہ نہیں، کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، کبھی باجماعت کبھی بے جماعت، کبھی مسجد میں کبھی گھر میں، جہاں کھڑے ہیں وہی مصلی ڈالا اور اللہ اکبر. اللہ رب العزت نے ہمیں حکم دیا ہے ورکعوا مع الراکعین، نماز رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، یعنی باجماعت نماز پڑھو، پرواہ نہیں. اور اسی پر بس نہیں ہے، اپنے ماں باپ کے نافرمان، آپ کو مسلمانوں میں سے کتنی دنیا ملے گی کہ ماں باپ کی نافرمان بیویوں کی فرما بردار. بیویوں کی نافرمانی کرنا بھی صحیح نہیں ہے، بیویوں کے ساتھ پیار کرنا، ان کی بات ماننا، ہر جائز بات ماننا، ہر جائز مطالبہ پورا کرنا، لیکن ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہوئے بیوی کا فرما بردار ہو جائیں، اسلام یہ بھی نہیں چاہتا. ماں باپ کے نافرمان آدمی کے اعمال قبول نہیں ہوں گے. ماں نے بد دعا کر دی تھی، شب و روز عبادت میں مصروف رہنے والے پر وہ بد دعا لگ گئی تھی. ماں جس کے پاؤں کے نیچے جنت ہے، باپ جسے جنت کا دروازہ قرار دیا گیا، ان کو ناراض کریں گے تو پھر کہاں جائیں گے؟ کون سے عمل اللہ تعالیٰ قبول کرے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رضا ماں باپ کی رضا میں، اللہ کی رضا ماں باپ کی رضا میں، اللہ کی ناراضگی ماں باپ کی ناراضگی میں، دونوں چیزیں، ماں باپ راضی اللہ راضی، ماں باپ ناراض اللہ ناراض. سود کھایا جا رہا ہے، چھوٹی سی لسٹ ہے یہ، اتنا زیادہ کھل کھلا کے کھایا جا رہا ہے کہ کوئی پرواہ نہیں کر رہا، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک درہم و ربا، ایک درہم اگر سود کا کوئی کھاتا ہے تو 36 مرتبہ زنا کرنے کے برابر. اور فرمایا الربا، سود کے 70 درجے ہیں، الربا 70 بابن، سود کے 70 درجے ہیں، اور سب سے کم ترین درجہ ایسے ہے کہ جیسے کوئی اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے. اتنی زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید فرمائی، کھل کے کھایا جا رہا ہے، جس کو دیکھو میرے پیسے بینک میں ہیں، سود آ رہا ہے، کبھی حساب کیا ہے؟ نہیں، جو آ رہا ہے. اور وہ لوگ ہیں جو سود کے لیے پیسے رکھ کے اب مطمئن ہو گئے، کہا کہ اب کوئی بات نہیں، سروس رہے نہ رہے، ہمارا کھاتا جو ہے وہ کھل گیا ہے. اللہ رب العزت ہمارے ان مسلمان بھائیوں کو ہدایت فرمائے. سود، رشوت، خیانت، دھوکہ بازی، نظر بازی،
گانا، موسیقی، یہ اور وہ بے شمار گناہ ہیں جو ہمارے مسلمان مسلسل کیے چلے جاتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ دل مر جاتا ہے۔ اگر دل زندہ ہے تو وہ برائی کو برائی سمجھے گا، اور اگر دل مر گیا تو معاملہ ختم ہو گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے، کہ فتنے آئیں گے اور اتنے زور سے آئیں گے کہ جس آدمی نے ان فتنوں کو قبول کرنا شروع کر دیا، ہر فتنے میں، ہر گناہ میں مبتلا ہونے کے نتیجہ میں ایک نقطہ اس کے دل پہ لگ جائے گا، کالے رنگ کا، اور ایک وقت آئے گا کہ اس کا دل سارے کا سارا سیاہ کالا ہو جائے گا۔ اور دوسری طرف جس نے فتنے میں مبتلا ہونے کی بجائے اپنے آپ کو فتنے سے محفوظ کر لیا، اس کا ایک نقطہ سفید لگتا جائے گا دل میں، اور اس کا دل پورے کا پورا سفید اور روشن ہو جائے گا۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ ایک کا دل مر چکا ہے، کالا ہو چکا ہے، اور دوسرے کا دل بالکل پاک اور صاف ہے۔ اور اسی کے نتیجہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ آخر اس کا کیا ہوگا؟ وہ دو طرح کے دل جو ہیں وہ دنیا میں مسلمانوں کے دو طرح کے ہو جائیں گے، بالکل صاف ستھرا سفید، اب اسے دنیا کا کوئی فتنہ پریشان نہیں کر سکے گا، اور دوسرا سارے کا سارا سیاہ، لا یعرف معروفا ولا ینکر منکرا، اسے نہ نیکی نیکی لگتی ہے نہ برائی برائی لگتی ہے، الا ما اشرب من ہواہ، جس چیز کی اسے عادت پڑ چکی ہے اب وہ اسی پہ چلا جا رہا ہے، گناہ پہ گناہ کیے جا رہا ہے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ غلطی، کوتاہی، گناہ ہو جاتے ہیں، ان پر اصرار کرنا، تکرار کرنا، مسلسل اس پہ جمے رہنا، یہ گناہ ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں توبہ طائب رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لکھا ہے کہ رضوان صاحب کے بیٹے عبدالحادی کو اور ہم سب کو دعا کریں کہ رضوان صاحب کے بیٹے کو اور ہم سب کو شفا عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو شفا کاملہ عاجلہ سے نوازے، جتنے بھی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو تندرستی عطا فرمائے۔ دین اسلام کی تبلیغ کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ دین اسلام کی تبلیغ کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ قرآن و سنت کو سیکھیں، اور جو سیکھتے جائیں لوگوں کو پہنچاتے جائیں، نہ قصوں کہانیوں میں خود پھنسیں، نہ قصوں کہانیوں میں لوگوں کو پریشان کریں، نہ لوگوں کا وقت ضائع۔ قرآن کریم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، انہی میں ساری کی ساری خیر و برکت موجود ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ترتیب تھی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے نبی کی ترتیب، شب و روز محنت، جب جب وقت ملا، جہاں جہاں وقت ملا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑوں میں، آپ کو بیعت عقبہ اولا اور بیعت عقبہ ثانیہ کے بارے میں معلوم ہوگا، آج تک کسی کو اس جگہ کا پتہ ہی نہیں تھا، اب انہوں نے جب یہ جمرات کو کھلا کیا ہے اور دیواروں کے قریب سے جو پہاڑ تھے وہ توڑے ہیں، تو پہاڑوں کے پیچھے کسی نے شاید دیکھا ہوگا، مسجد عقبہ اب سامنے آئی ہے۔ ترکوں نے کہیں وہ بنا رکھی تھی، وہ کبھی دیکھنے میں نہیں آئی، مدتوں سے الحمدللہ آپ جا رہے ہیں، ہم جا رہے ہیں، کبھی نہیں دیکھی تھی۔ جب یہ بڑا پروجیکٹ قائم ہوا ہے جمرات کا، جمرات کو بنانے، ان کی سڑکیں سیٹ کرنے کے سلسلہ میں انہوں نے کئی پہاڑ زائل کیے ہیں، پہاڑوں کے پیچھے سے وہ مسجد نکل آئی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی جگہوں پہ جا کے دعوت دی، پہاڑ کے پیچھے جا کے مدینہ والوں کو دعوت دی اور ان سے بیعت لی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دن دیکھا نہ رات دیکھی، ہر وقت، کبھی یہودیوں کے علاقے میں گئے ہوئے ہیں، کبھی کسی مشرقوں کے علاقے میں گئے ہوئے ہیں، کبھی کہیں گئے ہوئے ہیں، آپ کو قتل کرنے کی 30 سے زیادہ کوششیں کی گئیں، لیکن آپ دعوت کے کام میں مسلسل جاری رہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا طریقہ، مقرر دن کر کے اس علاقے میں جانا ہے، ایسا آپ کو کبھی نہیں ملے گا۔ 40 دن کے لیے نکلیں، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، روز جائیے، بلا ناغا جائیے، دن کو جائیے، رات کو جائیے، جتنی اللہ توفیق دے اپنے گھر سے دعوت شروع کیجئے، پورے ملک میں، پوری دنیا میں دعوت پھیلائیے۔ آج تو الحمدللہ بڑا اچھا ہو گیا ہے، یہاں بیٹھ کے آپ بات کرتے ہیں، آپ کی بات ساری دنیا میں پہنچ سکتی ہے بڑی آسانی کے ساتھ۔ لہذا
नियत कर लें कि हमने दावत का काम करना है और दावत देनी है अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बातों की, अपनी, अपने उस्ताद की, अपने मौलवी की, अपने इमाम की तरफ नहीं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ दावत देने की नियत कर लें, अल्लाह ताला मदद करेगा इंशाल्लाह। कहते हैं दादा फौत हो गया है, क्या उसकी तरफ से उमरा कर सकते हैं? उलमा किराम ने कहा है कि उमरा छोटा हज है, हज बदल हो सकता है, लिहाजा कर लें। लेकिन मैं बहुत दफ़ा पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि ख़ास उमरे के लिए कोई दलील नहीं मुझे मिली, ख़ास उमरा बदल के लिए। लेकिन क्यास है कि चूंकि हज हो जाता है, उमरा हज असगर है, चलिए दादा की तरफ से कर लीजिए, किसी भी फौजशुदा की तरफ से कोई भी करना चाहे। इंश्योरेंस कंपनी में क्या काम कर सकते हैं? इंश्योरेंस कंपनी में काम करना और जुआ खेलना दोनों एक तरह का काम, काम करना भी और इंश्योरेंस करवाना भी। क्योंकि इंश्योरेंस और जुआ, आपने 100 रियाल जमा किया, मिसाल के तौर पर मैं ले लेता हूँ इस बात को ताकि आप नाराज़ ना हो जाएं, मैंने इंश्योरेंस पॉलिसी जो है वो ख़रीदी और पहली किस्त 100 रुपया मैंने दे दिया। इंश्योरेंस पॉलिसी में मेरी उम्र ये वो हिसाब करके उन्होंने 1.5 लाख 2 लाख रियाल लिखा कि अगर ये पूरा कर लोगे तो इतना, और अगर दरमियान में चल जाओगे तो 1.5 लाख तुम्हारे घर में दे देंगे। 100 रियाल मैंने वहाँ जमा कराया, अगले दिन मेरा एक्सीडेंट हुआ, 1.5 लाख मेरे घर में आ गया। इससे बड़ा जुआ और क्या होगा? इस्लाम में ऐसी कोई गेम नहीं। लिहाजा इंश्योरेंस कंपनी में काम करना और इंश्योरेंस करना करवाना ये जुआ है और इसी तरह मना है। लेकिन अगर कोई इंश्योरेंस, जो आजकल इस्लामिक बैंक शुरू हुए हैं, ऐसे ही इस्लामिक इंश्योरेंस भी शुरू हुई है, इस्लामिक बैंकों के साथ तावन करें। और अगर कहीं कोई इंश्योरेंस कंपनी इस्लामी है, नाम से नहीं प्रोसीजर से और काम से इस्लामी है, तो उसके साथ भी तावन करें। रजब के रोज़ों की फजीलत बता दीजिए। रजब का रोज़ा रखना मना है। एक हदीस में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, लेकिन उस हदीस की सनद ज़ईफ़ है। लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो, अगर किसी को रजब में पीर जुमेरात 13, 14 और 15, पीर जुमेरात हर हफ्ते में 2 दिन, 13, 14, 15 महीने में 3 दिन, इनके अलावा को रोज़ा रखे हुए देखते तो उसको कोड़े के साथ, उसको कंकरियों के साथ मारते और कहते कि खाओ, उसके सामने खाने की कुछ चीज़ रखते, खाओ। फ़इन्नल जाहिलिया थकाना तो अज़मुहू, इस रजब को अहले जाहिलियत इस अंदाज से मनाया करते थे जैसे तुम मना रहे हो। रजब में कोई रोज़ा नहीं, रजब में कोई नमाज नहीं। जो फ़राइज़ हैं वही हैं, और जो मसनून साबित हैं वही हैं। जो हमारे यहाँ रजबी, रजब के लिए ख़ास उमरा, रजब के लिए पहली जुमरा जुमा के दरमियान में सलातुर रगाइब, रजब में ये रोज़ा, रजब में वो रोज़ा, ऐसा कोई रोज़ा साबित नहीं, ऐसी कोई नमाज साबित नहीं है। लिहाजा रजब के रोज़ों की फजीलत कहाँ? रजब में इन 8 और 3 11 रोज़े हो गए ना, हफ्ते हफ्ते में, हर हफ्ते में 2 पीर जुमेरात और 3 अयाम 20 के, इन 11 रोज़ों के अलावा कोई भी रोज़ा अगर रजब की नीयत से रखता है तो वो फजीलत नहीं बल्कि बिदअत है, नाजायज़ है। मैंने सुना है कि रजब का एक रोज़ा रखने से पूरे साल के रोज़ों का सवाब, यही हमें डुबोने वाली चीज़ें हैं। जिसका ना सर हो ना पैर हो, हम उसको मान लेते हैं फौरन कि एक साल के रोज़ों का सवाब मिल जाएगा, और जिसने 3 रोज़े रखे उसे 90 साल की इबादत की। सारी झूठी बातें, झूठी रिवायतें, इनमें कोई एक रिवायत भी सही सनद से साबित नहीं है। पिछले जुमा कहते हैं कि आपने फरमाया था कि बिदत बिदत होती हैं, उसे बिदत हसना और सैया या जलाला में तकसीम नहीं किया जा सकता। बिदत की एक दफ़ा फिर वाज़े तारीख बयान फरमा दें। बिदत को समझने की ज़रूरत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किसी काम की हाजत पेश आई, वक्त आया, आपने नहीं किया, माली मजबूरी कोई नहीं थी, दूसरी कोई और मजबूरी और अमरे माने नहीं था, आपने फिर भी ना खुद किया, ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को करने का हुक्म दिया, और ना किसी को करते हुए देखा और उसे उस पर कायम रखा। 3 शक्लें हैं सुन्नत की, कौली, फेली और तकरीरी। किसी को कोई काम करते देखा और इनकार नहीं फरमाया तो वो भी सुन्नत हो गई। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में वो दिन आए, वो बातें आईं, वो अय्याम आए, वो रातें आईं,
आपने वो काम नहीं किया, आज हम करेंगे इस तरह की जाली रिवायतों के सहारे से करेंगे तो वो काम बिदत होगा। अब आप कहेंगे जाली रिवायतें, इसको कैसे पता चलेगा? जब हम सिर्फ इंटरनेट को अपना मुफ्ती मान लेंगे, टैक्सी वाले को अपना मुफ्ती मान लेंगे, तो फिर यही हाल होगा। क्योंकि आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर तौफीक दी है चार कदम चल के किसी के पास चले जाएं, 50 हलाले खर्च करके किसी को टेलीफोन कर लें जो मोतबर आलिम आपके सामने हो, आपको बता देगा कि यह है या नहीं है। और एक टोला है जिसे अल्लाह ने काम ही शायद ये सौंप रखा है, अल्लाह तो नहीं चाहता यकीन किसी को गलत रास्ते पर चढ़ाए, लेकिन वो गलत रास्ते पर चढ़े हुए हैं। जितनी गलत सलत रिवायतें, किस्से, कहानियाँ जोड़ जाड़ के वो फजाइल बयान किए चले जाते हैं, उन्हीं में से ये रिवायतें भी हैं। अगर उनके पीछे चलेंगे तो फिर ज़ईफ़ और सही आपके लिए कोई हैसियत ही नहीं रखती। वरना अहले इल्म ने अहादीस को बकायदा छान रखा है, ये सही हैं ये ज़ईफ़ हैं। अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह इस ज़माने में बेहतरीन मिसाल है। हज़ारों हदीसें सही अलग कर दी, हज़ारों हदीसें ज़ईफ़ अलग कर दी, ज़ईफ़ को छोड़ दें, सही पे अमल करते चले जाएं। और ये बिदात से ताल्लुक़ रखने वाली बारी सारी किताबें भाई कह रहे हैं कि हमारी वेबसाइट पर भी हैं, और वेबसाइट खोलें इंशाल्लाह ताला वहाँ भी आपको अच्छी चीज़ें मिल जाएंगी। कहते हैं कि हज़रत उमर ने अज़ान में अस्सलातु खैरुम मिनन नौम का जो इजाफ़ा किया था, ये तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, हज़रत उमर ने कहाँ इजाफ़ा किया था? आपको आधी बात जो है वो वैसे ही पसंद है, आधी बात सुन ली जहाँ से मीठा मीठा हप वाली बात, ये शिया ने मशहूर कर रखा है और आपने भी मान रखा है। रजब के रोज़े शिया ने मशहूर किए, आप भी रख रहे हैं। 22 के कुंडे, 27 के रोज़े शिया ने रखे, आपने रखे। आप तो बातें आधी ले रहे हैं, सुन्नत से ज़्यादा ले रहे हैं उस तरफ से। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही हदीस में ये कलिमात साबित है, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, और लगा दिया हज़रत उमर ने कहा था। ख्वातीन अगर किसी बच्चे की वफ़ात पर उसकी माँ से ताज़ियत के लिए जमा हों तो किस तरह ताज़ियत करें? क्या इज्तिमाई तौर पर दुआए मग़फ़रत करना? पहली बात यह है कि बच्चे के लिए दुआए मग़फ़रत, बच्चे के लिए दुआए मग़फ़रत नहीं, बच्चे के माँ बाप के लिए दुआ है कि या अल्लाह इस बच्चे को इसके माँ बाप के लिए आखरत का ज़खीरा बना दे। आपको बच्चे की दुआ आती है या नहीं जनाजे की? अल्लाह मजाल हो, आती कहाँ से आएगी? हमें तो जनाजा अपने बड़ों का नहीं आता, बच्चों का फिर कहाँ से आएगा? हम समझते हैं कि ये कभी कभार ज़रूरत पड़ती है, ये याद करने की क्या ज़रूरत है? इन याद तो वो करेंगे जो रोज़ आते जाते गुनगुनाते फिरें, वो 50 गाने याद हैं, दुआ जनाजा नहीं। पूछिए क्यों कभी कभार ज़रूरत पड़ती है, भूल जाती है। जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों के लिए बड़ों के लिए दुआएं अलग अलग सिखलाएं, कोई और ना हो, सब के लिए मुश्तरका दुआ तो बड़ी मशहूर है ना, अल्लाह मग़फ़िर लहु ये ना हो, ये बच्चों की दुआओं में ये बात है, अल्लाह मजहल हो अजरन व जुखरन ले वालिदे, ऐ अल्लाह इस बच्चे को इसके माँ बाप के लिए अजर और आखरत में निजात का ज़रिया और ज़खीरा बना दे। बच्चे के लिए तो ये दुआ है, लेकिन ये दुआ भी जाके बाकायदा बैठ के हाथ उठा के, जैसे हमारे यहाँ है पढ़ो फातिहा पढ़ो फातिहा पढ़ो फातिहा, जहाँ फातिहा पढ़नी थी वहाँ से छोड़ के आ गए, जनाजा में फातिहा थी वहाँ पढ़ी नहीं, घर में फातिहा नहीं है यहाँ कह रहे हैं कि आओ जी पढ़ो फातिहा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के साथ तो हमने ये मजाक करना शुरू कर रखा है, और इज्तिमाई तौर पर इसको अपना मजहब और मसलक बना के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ताज़ियत के तरीक़ा में फातिहा पढ़ना, ताज़ियत के लिए जाना, हाथ उठा के दुआएँ मांगना, इकट्ठे बैठ के 3 दिन, फिर 7 दिन, फिर 10 दिन, फिर 40 दिन, ये सारे के सारे सिलसिले जो हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। क्या सऊदी अरब के लोकल बैंक से जैसे रियाज बैंक, राजही बैंक, अब ये दोनों को एक तरह ही ना करते जाएँ ना, रियाज बैंक और राजही बैंक। रियाज बैंक आम बैंक है और सूदी बैंकों में शुमार होता है, राजही बैंक इस्लामिक बैंक है, गैर सूदी बैंकों में से। राजही, इनमा, अलबिलाद, अल बैंकुल इस्लामी, 4 मशहूर बैंक हैं सऊदी अरब में जो इस्लामी के नाम से, इस्लामी प्रोसीजर से काम कर रहे हैं। बाकी बैंकों ने अपने अपने काउंटर रखे हुए हैं, कोई कहता है कि मेरा भी इस्लामी है, ये मेरा काउंटर इस्लामी है, ये मेरे 2-3 काउंटर जो हैं वो सूदी हैं। अब एक ही जगह पे एक ही बिल्डिंग में पीछे जाके वो कोई निशानियाँ रहेंगी पीछे के कहाँ कहाँ से पैसा आया,
پیچھے جا کے پیسہ اکٹھا ہو جائے گا. بہرحال کوشش کریں کہ جو اسلامک بینکس ہیں, اسلامک انشورنس کمپنی ہے, اس کے ساتھ رابطہ رکھیں, وہ جائز رہے گا. باقی اب رہا یہ پرسنل لون اور یہ, وہ بات وہی ہے کہ جو بینک اسلامی ہے اس سے لون ملتا ہے, لیجئے, اور جو بینک اسلامی نہیں ہے اس سے بچ جائیے. کہتے ہیں میں عمرہ کرنا چاہتا ہوں, لہذا اپنا اور اپنی والدہ مرحومہ کا ایک ہی دن میں. آپ تو ایک ایک ٹکٹ میں دو دو, ایک ہی دن میں دونوں عمرے کیسے کریں گے, جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے آئے اور 450 کلومیٹر کا پیدل اور اونٹ کی سواری پہ سفر کر کے کئی دنوں کے بعد مکہ پہنچے, ایک عمرہ کیا اور آپ واپس چلے گئے. آپ بھی چاہتے تو 2, 4, 6 تو کر ہی سکتے تھے نا, 2, 4 دن رک جاتے, 2, 4, 6 عمرے کر کے جاتے. ہم نے یہ سستا سودا رکھا ہوا ہے کہ ایک ہی ٹکٹ میں گئے, اماں کا بھی کر لیا, کسی کے ابا ہے اس کا بھی کر لیا, کہاں کے فرصت ہے دادا دادی کو بھی سمیٹ لو, اور اگر موقع ملا تو چاچا خالہ پھوپھی بھی سماعت شامل کر لو. میرے بھائی ایک سفر میں ایک عمرہ ہے, چاہے کس کے لیے کر لیں, اپنا کر لیں, اپنے ماں باپ میں سے کسی کا کر لیں, اپنے دادا دادی کا, خالہ پھوپھی کا, جس کا چاہے کریں. جب علماء نے کہا کہ عمرہ بدل ہو سکتا ہے کر لیں, لیکن یہ تھوک کے عمرے جو ہے نا یہ کھاتا چھوڑ دیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سفر میں ایک عمرہ کیا ہے, ایک سفر میں ایک عمرہ ہی ہوگا. دوسرے عمرے کے لیے احرام کو کس جا, دوسرا ہے نہیں تو احرام آپ کہاں سے باندھیں گے؟ دوسرے کا احرام باندھنے کے لیے جو مولویوں نے آج کل راستہ کھولا ہوا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ابھی جاؤ مسجد عائشہ جاؤ, وہاں سے باندھ کے آ جاؤ. ایک دن میں 2-3 عمرے آرام سے وہ پڑے ہوئے ہیں, صبح ایک عمرہ, ایک دوپہر کو عمرہ, ایک شام کو عمرہ. سونے سے پہلے بھی بعض دفعہ کہتے ہیں کہ 4 تو کر لیں, کل بس مدینہ چلے جائے گی. ایک عمرہ پھر مدینہ جا کے بھی ہو جاتا ہے یا نہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے گھر سے وضو کیا اور مسجد قباء میں 2 رکعتیں جا کے پڑھ لی, نماز پڑھ لی, اس کے لیے پورے عمرے کا ثواب ہے. یہ تو بالکل صحیح حدیث میں موجود ہے. یہ جو بار بار چھوٹا عمرہ اور بڑا عمرہ, کئی لوگ ہیں وہ کہتے ہیں 100 ریال کا کیا ہے, چلے میں طائف سے ٹیکسی میں بیٹھ کے آ جاؤں گا, میکات سے ہو کے آ جاتا ہوں. یہ کھیلیں کھیلنے والی عجیب سی بات ہے, یہ سے آ جاتا ہوں وہ سے آ جاتا ہوں. طائف آپ کا جانا کیوں ہے؟ صرف واپس آنے کے نیت سے. اگر کسی کو ضرور جانا ہی ہو تو مسجد نبوی کی زیارت کی نیت سے مدینہ منورہ جائے اور پھر وہاں سے آئے دوسرا عمرہ کر لے, کیونکہ باہر جانے کا ایک قاعدہ تو ہے, ایک ضرورت تھا, ایک حاجز ہے, ایک مشروع عمل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کو جانا, اس کو دیکھنا. 3 صحیح بخاری مسلم وغیرہ کی حدیث میں 3 مسجدوں کی زیارت کرنا نیکی کی نیت سے جائز ہے, مسجد حرام, مسجد نبوی, مسجد اقصی. اگر آپ نے مکہ سے عمرہ کر لیا ہے, مدینہ منورہ زیارت کے لیے جائیے, اب جائیے پلٹ کے مکہ اور آپ کو کوئی بھی ایسا آدمی نہیں ملے گا. لمبی جو مسافت طے کریں گے وہ طائف کی ہے, یہ چھوٹا عمرہ مسجد عائشہ والا اور یہ طائف والا بڑا عمرہ. یہ چھوٹے بڑے عمرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کوئی تقسیم ایسی نہیں بتائی ہے. شروع میں طواف کے کتنے چکر لگانے ہیں؟ شروع میں نہیں, طواف کے ہمیشہ ہی 7 چکر ہوتے ہیں, نہ شروع ہے اس کا نہ آخر, پہلا, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں. اصل میں بات میرا خیال اگلی ہے کہ تیز تیز کتنے اور آرام آرام سے کتنے. پہلے 3 تیز تیز, آخری 4 آرام سے, اور ان میں کندھا 7 میں ننگا رکھنا ہے. 7 چکروں میں کندھا ننگا رہے گا, اور جیسے ہی 7 مکمل ہوں کندھے کو ڈھانپیں اور 2 رکعتیں ادا کریں. ہمارے یہاں پہلے پورا طواف بھی ننگے, 2 رکعتیں بھی ننگے, کندھے اور پھر صحیح بھی ساری, سارا حج, سارا عمرہ کندھا دایاں ننگا, یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف. بوسہ دینا یا چھونے کا طریقہ یا کس طرح کا عمل کرنا چاہیے؟ اگر گنجائش ہو تو 7 چکروں میں سے ہر چکر میں بوسہ دیں. بوسہ نہیں دے سکتے, ہاتھ لگائیں, ہاتھ کو بوسہ دے لیں. ہاتھ نہیں لگا سکتے, چھڑی لگائیں, چھڑی کو بوسہ دے لیں. چھڑی نہیں لگا سکتے, دور سے اشارہ کریں اور اب بوسہ نہیں ہے. یہ ہے حجر اسود, صرف اشارہ کریں اور آگے چل دیں. بسم اللہ اللہ اکبر اشارہ ہو گیا دائیں ہاتھ سے, ایک ہاتھ سے, اور اشارہ بھی ایک مرتبہ بسم اللہ ہے اللہ اکبر. ہمارے یہاں وہ کر رہے تھے, آپ نے ایسے دیکھا ہوگا لوگ کرتے ہوئے,
بعض دیہاتی علاقوں میں یہ ایک اور انداز ہے، یہ پتہ کس کو کہتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، دیہاتوں میں کہتے ہیں لعنت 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 دو تین مرتبہ، ایسے کس کس کی چیز کو ہم کہاں کہاں فٹ کیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ صرف دایاں ہاتھ حجر اسود کی طرف کریں، بسم اللہ اللہ اکبر کہیں، چل دیں۔ حضرت عمر فاروق سے حکمن فرمایا، عمر انت رجل قوی لا تو ضعیف، تو طاقتور آدمی ہے، ضعیف آدمی کو اذیت نہ دینا، ان خلالک، اگر حجر اسود خالی مل جائے بوسہ کرو، نہیں اشارہ کرو آگے جاؤ۔ ہم وہاں اشارہ بھی بڑے آرام سے تین مرتبہ دھکے مار مار کے کھلک، سنت سے ہم کس طرح پھسل جاتے ہیں فوراً۔ پھر ہاتھ کو چومیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اشارے کی حالت میں ہاتھ کو چومنا ثابت نہیں، تینوں مرتبہ چوم چوم کے جا رہے ہیں، کر رہے ہیں۔ پھر سارا بیت اللہ گھوم کے جب آپ رکن یمانی پہ آتے ہیں، رکن یمانی کو بوسہ دینا ثابت نہیں ہے، وہاں آپ ہاتھ لگا سکتے ہیں اور پھر ہاتھ کو چومنا ثابت نہیں، لیکن وہاں بوسہ بھی دیں گے، ہاتھ بھی لگائیں گے، چومیں گے بھی نہیں تو اشارہ بھی کریں گے، جبکہ رکن یمانی کا اشارہ بھی ثابت نہیں۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہوگا تو کیجیے، جب ثابت نہیں ہے تو آپ اپنی مرضی سے ہی کچھ کرتے رہیں گے تو پھر یہ جائز کیسے ہوگا۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب کو کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر چلنے کی توفیق دے۔